बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। प्यारे बच्चों, आज हम अलिफ मद आ वाले अल्फाज की प्रैक्टिस करेंगे। इससे पहले हमने अलिफ वाले अल्फाज की प्रैक्टिस की थी। ये देखें, अनार, इस्लाम, ऐलान, अचानक, उदास, स्कूल। तो आज हम अलिफ मद आ वाले अल्फाज की प्रैक्टिस करेंगे। तो आपने बड़े गौर से देखना है। जितना आप ज़्यादा गौर से देखेंगे कि किस तरह पेंसिल चल रही है, उतना ही ज़्यादा अच्छे तरीके के साथ आप सीख पाएंगे। ये कच्ची पेंसिल है, लेड पेंसिल है। एक मरतबा इससे लिखेंगे और बाकी जो है नीचे हम इससे लिखेंगे ताकि आपको बेहतर नज़र आ सके। तो आइए शुरू करते हैं। तो ये पहला लफ्ज़ है आम। ये देखें, आम जो है ये 4 लाइनों पर किस तरह लिखा हुआ है। अलिफ जो है ये पहली, ये दरमियान वाली 2 लाइनों पे है तकरीबन। थोड़ा सा ऊपर यहाँ से शुरू करेंगे, अलिफ मद आ, ऊपर मद लगाएंगे, मद, और यहाँ से मीम शुरू करेंगे, मीम, आम। अलिफ मद आ, मीम, आम। अब हम इस पॉइंटर से लिखेंगे। आपने ऐसे ही, आपने सामने ऐसे नहीं जाना लिखते हुए। आपने पहले एक लफ्ज़ को पकड़ लेना है, फिर उसको लिखना है, उसकी प्रैक्टिस करनी है। फिर हम आ की प्रैक्टिस करेंगे, फिर हम आरी की प्रैक्टिस करेंगे। इस तरह लिखाई में ज़्यादा बेहतरी आती है, बजाय कि आप सामने की तरफ लिखते जाएं। उससे बेहतर ये है कि आप एक ही लफ्ज़ को जो है वो उसकी एक बार प्रैक्टिस करें। अब हम लिखेंगे आम, दोबारा लिखेंगे। ये देखें, अलिफ, ऊपर मद, अलिफ मद आ, मीम, आम। ठीक है, एक मरतबा और लिखें। जब आप लिखना शुरू करें फिर आपने रास्ते में पेंसिल नहीं उठानी, ठीक है। चाहे आप कच्ची पेंसिल से लिख रहे हों या आप किसी मार्कर या पॉइंटर से लिख रहे हों, आपने जब कोई हर्फ शुरू करना है तो उसको मुकम्मल लिखना है। अब देखें, मीम जब लिखेंगे तो रास्ते में कहीं भी हमने पेंसिल नहीं उठानी। आम, ठीक है। ये अलिफ लिखा, इसके ऊपर मद लगाई, अलिफ मद आ, और ये मीम, आम। तो हमने आम की प्रैक्टिस की। अब हम करेंगे आग की प्रैक्टिस। अलिफ मद आ, आगे है गाफ। ये है अलिफ मद आ, ये आगे गाफ। पहले आप इसकी भी प्रैक्टिस कर लिया करें अगर आप जो है वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं राइटिंग में। अच्छा, पहले अलिफ लिखा, फिर ऊपर मद लगाई, फिर यहाँ से लेकर ये गाफ का ये नीचे वाला हिस्सा बनाया, ऊपर ये 2 कश लगाए। इसको कश बोलते हैं। कई बच्चे इसको डंडे भी बोल लेते हैं, ये डंडियाँ बोल लेते हैं। वैसे इसको उर्दू में कहते हैं कश। ये काफ के ऊपर 2 कश है, गाफ के ऊपर 2 कश हैं, और काफ के ऊपर 1 कश होता है। ये देखें, काफ के ऊपर 1 कश। आग, दोबारा देखें, अलिफ मद आ। ये देखें, इस अलिफ मद आ की लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई और इसकी बराबर है। यानी कि तहरीर में जहाँ भी अलिफ मद आ आएगा हमने उनकी जो है वो साइज़ वो सेम रखना है। जो हैंड राइटिंग है वो तभी खूबसूरत नज़र आती है जब अल्फाज का साइज़ और हरूफ का साइज़ जो है वो बिल्कुल बराबर हो। यानी कि अलिफ मद आ जहाँ भी लिखेंगे इसका साइज़ इतना ही लिखेंगे। अब गाफ लिखेंगे। ठीक है, दोबारा देखें, अलिफ मद आ, अलिफ मद आ, और ये देखें गाफ। पहले नीचे वाला जो है कश लगाएंगे, फिर ऊपर वाला कश लगाएंगे, और इनको आपस में ना मिलाएंगे नहीं। ये एक दूसरे के बिल्कुल पैरेलल आएंगे, इनको आपस में मिलाना नहीं है। नीचे वाला टच होगा, ऊपर वाला टच नहीं होगा। दोबारा देखें, अलिफ मद आ, गाफ, आग। एक मरतबा और देखें, अलिफ मद आ। कई बच्चे इसे अलिफ मद्दा कहते हैं। अलिफ अलिफ मद्दा नहीं होता, अलिफ मद आ। ये 2 अलिफ के बराबर आवाज़ होती है।
یہ میں نے یہاں پہ تھوڑا سا لمبا لکھ دیا ہے تو تاکہ میں جو ہے جو میرے کش ہیں وہ اس الف مد آ سے ٹکرائیں نہیں، ان کے ساتھ جڑے نہیں، اس لیے میں نے ذرا یہ لمبا لکھا ہے۔ تو یہ یہاں پر بھی میں نے گاف جو ہے یہ لمبا لکھ دیا ہے۔ یہ دیکھیں یہاں پر جو گاف ہے وہ درمیان والی 2 لائنوں پہ تقریباً یہ سٹارٹ ہوتا ہے، لیکن میں نے جو گاف لکھا ہے وہ لمبا 3 لائنوں پہ لکھ دیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ہے یہ گاف کے جو کش ہیں یہ ٹچ نہ ہوں اس کے ساتھ، اس لیے اسے لمبا لکھ دیا۔ اور ویسے آپ اگر دیکھیں گے نا کتابوں کے اوپر تو یہ آپ کو لمبا ہی نظر آئے گا، یہ والا سرا، اور یہ والا چھوٹا تھوڑا کم نظر آئے گا، ٹھیک ہے۔ تو جب آپ اپنی روانی میں لکھیں گے تو تب آپ زیادہ پیارا لکھ سکیں گے۔ جب ہم فالو کرتے ہیں تو اس وقت ہم جو ہے وہ اتنا آزادی کے ساتھ نہیں لکھ سکتے، لیکن اپنی ہینڈ رائٹنگ کو بہتر کرنے کے لیے ہمیں فالو کرنا پڑتا ہے۔ سٹارٹ میں یہ دیکھیں الف ہے، اس کے اوپر مد لگائی، الف مد آ، یہ رے ہے، اور یہ چھوٹی یہ ہے آری، ٹھیک ہے۔ الف مد آ، رے چھوٹی یہ ری، آری۔ اب دوبارہ دیکھیں، الف مد آ، رے چھوٹی یہ ری، آری، الف مد آ، رے چھوٹی یہ ری، آری۔ اب انسان کمپیوٹر تو ہے نہیں کہ 100% یہ ہو بہو ویسی نقل کر سکے، کوشش کریں اچھے سے اچھا لکھنے کی۔ یہ دیکھیں الف مد آ، یہ رے ہے، اور آگے یہ چھوٹی یہ ہے آری۔ تو آری کی پریکٹس کی۔ اب ہم پریکٹس کریں گے آنکھ کی۔ یہ اس میں اس کے آپ حروف دیکھ لیں، الف مد آ ہے، یہ نون ہے، یہ کھے ہے۔ آپ نے اس کے اندر 1 2 اور 3 حروف ہیں۔ بعض بچے غلطی کرتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ اس میں 4 حروف ہیں، الف مد آ ہے، نون ہے، کاف الگ ہے اور کھے الگ ہے۔ کاف اور یہ کاف الگ ہے اور 2 آنکھوں والی ہے الگ ہے، لیکن آپ نے کاف اور 2 آنکھوں والی جو ہے اس کو آپ نے کھے سمجھنا ہے، یہ کھے ہی ہے۔ الف مد آ، نون اور کھے، آنکھ۔ یہ دیکھیں اب جب لکھیں گے تو آپ کو زیادہ سمجھ آئے گی۔ یہ دیکھیں یہ الف مد آ ہے، ٹھیک ہے، اور یہ نون کا حصہ ہے اتنا سا، اور یہ جو ہے نا یہ اتنا، یہ کھے ہے، یہ یہاں پہ نون ہے اور یہ کھے ہے۔ دوبارہ دیکھیں، یہ دیکھیں یہ الف مد آ، ٹھیک ہے، یہ نون ہے اور اس کے ساتھ یہ کھے ہم جوڑیں گے، یہ کاف، یہ نون ہے اور یہ کاف اور یہ 2 آنکھوں والی ہے جو مل کے جو کھے بناتی ہیں آنکھ۔ یہ ذرا تھوڑا سا کہنے کے بچوں کے لیے مشکل ہے، تو اس کی آپ بار بار پریکٹس کریں۔ الف مد آ، نون، کھے۔ یہ دیکھیں کیسے پینسل چل رہی ہے، ویسے ہی آپ نے چلانی ہے۔ الف مد آ، نون اور کھے، آنکھ، ٹھیک ہے۔ آنکھ کے بعد ہم لکھیں گے آدمی۔ پھر الف مد آ، یہ دیکھیں یہ الف ہے، اس کے اوپر لگائی مد، تو یہ بن گیا الف مد آ، یہ دال، اور یہ میم چھوٹی یہ می، آدمی۔ دوبارہ دیکھیں، الف مد آ، دال، یہ میم چھوٹی ہے می، آدمی۔ دوبارہ دیکھیں، الف مد آ، دال، یہ میم چھوٹی ہے می، آدمی۔ الف مد آ، الف مد آ، دال، آد، میم چھوٹی ہے می، آدمی۔ تو آدمی کی پریکٹس کی۔ اب ہم لاسٹ ہمارا جو ورڈ ہے وہ ہے عام لیٹ۔ الف مد آ، میم عام، لام یہ ٹے لیٹ، عام لیٹ۔ یہ دیکھیں
الف مد آ، میم کے ساتھ لام، پھر یہ اور اس کے ساتھ ٹے کو ملائیں گے، آملیٹ، آملیٹ۔ دوبارہ دیکھیں، الف مد آ، میم لام یہ ٹے، آملیٹ۔ دوبارہ دیکھیں، الف مد آ، میم لام یہ ٹے، آملیٹ۔ ایک مرتبہ اور دیکھیں، الف مد آ، میم لام یہ ٹے، یہ جو نیچے دو نقطے لگے ہیں یہ کے ہیں، اور یہ ٹے ہے، ٹے کے اوپر چھوٹی توئے لگا دی ہے۔ اب ایک مرتبہ ہم ریڈنگ کر لیتے ہیں۔ آم، آگ، آری، آنکھ، آدمی، آملیٹ۔ تو اس کو بار بار آپ پریکٹس کریں، آپ ویڈیو کو پاز کر کے روک کے آپ پریکٹس کر سکتے ہیں۔ اس طرح کی آپ بھی کوئی بازار سے جو ہے وہ بک لے لیں، اسکیچنگ والی بک لے لیں، یہ نوٹ بک لے لیں، یہ والی اس طرح کی بازار سے بہت اقسام کی اچھی اچھی مل جاتی ہیں، تو اس کے اوپر آپ پریکٹس کریں، اور دھیان میں یہ رکھیں کہ اوپر سے نیچے کی طرف آپ نے پریکٹس کرنی ہے، ضبط صبر کے ساتھ جو ہے وہ آرام کے ساتھ پریکٹس کرنی ہے، اور ان کو آپ سے آپس میں جوڑنا نہیں۔ الف مد آ دیکھیں الگ ہے، میم الگ ہے، الف مد آ الگ ہے، گاف الگ ہے۔ یہ تھوڑا سا پیچھے کر کے لکھے تاکہ یہ الگ الگ موتیوں کی طرح الگ الگ نظر آئیں، یہ نہیں آپس میں جو ہے وہ گڑمڑ ہو جائیں اور ہمیں جو ہے وہ لفظ پڑھنا نہ آئے۔ تو امید ہے آج کا سبق آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ مزید کسی اور اچھے سبق کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔